अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं हफ्सा आसिफ। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के इश्तराक से आपके लिए पेश किया जाता है। नाजरीन, हमेशा की तरह आज के प्रोग्राम में भी हम चीन की तरक्की के मैदान में कामयाबियों का जायजा लेंगे। इस हवाले से चाइना इंटरनेशनल इम्पोर्ट एक्सपो, चीनी फ़ज़ा के लड़ाका त्यारों, डिजिटल मुआशरत, साइंस और टेक्नोलॉजी के शहर समेत मुख्तलिफ रिपोर्ट्स प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली च्याओंग ने शंघाई में चाइना इंटरनेशनल इम्पोर्ट एक्सपो और होंगशियाओ इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए तमाम दोस्त ममालिक पर जोर दिया कि वो खुलेपन के साथ साथ अमली ताउन में भी इजाफा करें ताकि बाहमी कामयाबियों के नताइज हासिल किए जा सकें। ग्लोबलाइजेशन, मुखालिफ रुझानात आलमी अमन और तरक्की को गैर यकीनी सूरत हाल और अदम इस्तेहकाम से दो चार कर रहे हैं। चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली च्याओंग ने शंघाई में 7वीं चाइना इंटरनेशनल इम्पोर्ट एक्सपो और होंगशियाओ इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम की इफ्तिताही तकरीब से कलीदी खिताब किया। उन्होंने कहा कि मुल्की सतह के साथ साथ बैरूनी ममालिक से पुराने और नए दोनों दोस्त एक्सपो में शिरकत के लिए आए हैं। ली च्याओंग ने चीनी हुकूमत की जानिब से तमाम शुरका को दिली मुबारकबाद पेश की और गर्मजोशी से खुश आमदेद कहा। उन्होंने तमाम फ़रीक़ैन पर जोर दिया कि वो खुलेपन को वसअत दें और अमली ताउन में इजाफा करें ताकि बाहमी फ़ायदे और जीत जीत के नताइज हासिल किए जा सकें। ली ने ग्लोबलाइजेशन, मुखालिफ रुझानात, बढ़ती हुई एक तरफा पसंदी और तहफ़्फ़ुज़ पसंदी के तनाज़ुर में कहा कि यह आलमी अमन और तरक्की को गैर यकीनी सूरत हाल और अदम इस्तेहकाम से दो चार कर रही है। ऐसे हालात में तमाम फ़रीक़ैन के लिए ये ज़्यादा अहम है कि वो खुलेपन को बरकरार रखें, इसे तोसी दें और बेहतर बनाएं। सिर्फ इसी सूरत में तमाम फ़रीक देरपा अमन, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली को फ़रोग़ दे सकते हैं। ली च्याओंग ने मज़ीद कहा कि अगर तमाम फ़रीक खुलेपन के लिए पुरज़म रहें और अमली इक़दामात करें तो ही हम एक अच्छा, खुला और ताउन का माहौल पैदा करने के लिए मिलकर काम कर सकते हैं। तभी खुलापन हकीकी मानों में एक आलमगीर इत्तफ़ाक़ राय बन सकता है और लोगों के शऊर में तब्दील हो सकता है। चीनी वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि हमें खुलेपन को इस अंदाज से फ़रोग़ देना चाहिए जो जिद्दत तराज़ी और ताउन के लिए ज़्यादा साज़गार हो। चीन में 136वीं चाइना इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट मेले का इनेकाद किया गया। मेले में शिरकत करने वाली मारूफ आलमी सोर्सिंग कंपनीज की तादाद हफ्ते तक 308 की तारीखी बुलंदतरीन सतह पर पहुंच गई, जो पिछले एडिशन के मुकाबले में 4 से 12% ज़्यादा है। दुनिया भर से 146 सनती और तिजारती तंजीमों ने इस तकरीब में शिरकत के लिए वफूद तश्कील दिए। चीन में 136वें चाइना इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट मेले का इनेकाद किया गया। ये मेला कैंटन मेले के नाम से भी जाना जाता है। मेले में शिरकत करने वाली मारूफ आलमी सोर्सिंग कंपनियों की तादाद हफ्ते तक 308 की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई, जो पिछले एडिशन के मुकाबले में 12.4% ज़ायद है। ये इन फर्म्स को दुनिया भर से उनके सप्लायर्स के साथ जोड़ने के लिए कैंटन मेले की बढ़ती हुई अपील की निशानदेही करता है। दुनिया भर से 146 सनती और तजारती तंजीमों ने इस तकरीब में शिरकत के लिए वफूद तश्कील दिए, जो पिछले एडिशन से 18.49% ज़ायद हैं। 136वें कैंटन मेले ने मारूफ कारोबारी इदारों और खुसूसी ख़रीदारी मुज़ाकराती बूथों के लिए नामज़द एक प्रोक्योरमेंट सर्विस एरिया भी कायम किया। मेले का आगाज़ 15 अक्टूबर को हुआ और 4 नवंबर तक जारी रहा, जिसमें 1.55 मिलियन मुरब्बा मीटर पर मुहित 55 नुमाइशी इलाके शामिल रहे। 1957 में शुरू किया गया और साल में 2 बार मुनक्किद होने वाला कैंटन मेला चीन की गैर मुल्की तिजारत का एक बड़ा पैमाना समझा जाता है। चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज ने एक कॉन्फ्रेंस में जदीद एक्टिव सेकंड लेज़र सहूलत तैयार करने के मंसूबे का इंकशाफ किया है, जो मुहक्किकीन को जौहरी सतह पर होने वाले अमल का मुशाहिदा और कंट्रोल करने की इजाज़त देता है। एक्टिव सेकंड लेज़र वक्त की सबसे छोटी इकाई है जिस पर चीन अबूर हासिल करने में कामयाब रहा है। चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज ने सूबा शांची के शहर शियान में एक कॉन्फ्रेंस में एक जदीद एटोसेकंड लेज़र सहूलत तैयार करने का मंसूबा सामने लाया, जो मुहक्किकीन को जौहरी और ज़ैली जौहरी सतह पर होने वाले अमल का मुशाहिदा और कंट्रोल की इजाज़त देता है।
एटोसेकंड वक्त की सबसे छोटी इकाई है जिस पर इंसान अब तक अबूर हासिल करने में कामयाब रहा है। एटोसेकंड लेज़र का इस्तेमाल मॉलिक्यूल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन की हरकत का पता लगाने के लिए किया जा सकता है, जो पहले देखना मुश्किल था। चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेज के तहत शियान इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्टिक्स एंड प्रिसिशन मैकेनिक्स की जानिब से जदीद एटोसेकंड लेज़र सहूलत की तरक्की 5 साल में की जाएगी। बड़े पैमाने पर एटोसेकंड साइंसी सहूलत बुनियादी तहकीक के लिए बहुत अहमियत की हामिल है। मिसाल के तौर पर इलेक्ट्रॉनिक सतह पर तहकीक करना इंतहाई अहम है, जिसमें आला दर्जा हरारत की सुपर कंडक्टिविटी में इलेक्ट्रॉन जोड़ने का मैकेनिज़्म, रवायती गिनती में रुकावट के मसाइल का हल, फोटोवोल्टिक कन्वर्जन, अफादियत की हतमी कारकर्दगी और दीगर अवामिल शामिल हैं। ग्लोबल फोटोनिक टेक्नोलॉजी की तहकीक मुसलसल बढ़ रही है और इसमें कसीरुल जहती खुसूसियात हैं। COP29 से अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस के करीब आते ही चीनी हुकूमत ने माहौल दोस्त और कम कार्बन तरक्की में मुल्क की पेशरफ्त का खाका पेश करते हुए सरबराही इजलास के कामयाब नताइज को यकीनी बनाने के लिए बेहतर हम आहंगी और मजीद इनपुट पर जोर दिया है। COP29 अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस के करीब आते ही चीनी हुकूमत ने माहौल दोस्त और कम कार्बन तरक्की में मुल्क की पेशरफ्त का खाका पेश करते हुए सरबराह इजलास के कामयाब नताइज को यकीनी बनाने के लिए बेहतर हम आहंगी और मजीद इनपुट पर जोर दिया है। मौसमियाती तब्दीली से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेम वर्क कन्वेंशन के फ्रीकैन की कॉन्फ्रेंस COP29 इजलास 11 से 22 नवंबर तक आज़रबाईजान के शहर बाकू में मुनक्किद होगा। बीजिंग में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी हुक्काम ने आज़रबाईजान की COP29 सदारत के लिए हिमायत का इजहार किया। माहौलियात की वजारत ने आइंदा मौसमियाती तकरीब में आलमी सब्ज़ और कम कार्बन तब्दीली को आगे बढ़ाने के अपने अज़्म का ऐलान किया। वजारत ने मौसमियाती चैलेंजों से निमटने के लिए मरबूत आलमी रद्द-ए-अमल को यकीनी बनाने के लिए नए मालियाती अहदाफ और तरक्की याफ्ता ममालिक से ज़्यादा हिमायत की ज़रूरत पर जोर दिया। चीनी हुक्काम के नज़दीक मौसमियाती तब्दीली एक आलमी मसला है जिससे कोई भी मुल्क अकेले नहीं निमट सकता और कोई भी मुल्क खुद को इसके असरात से महफूज नहीं रख सकता। इत्तेहाद और ताउन ही इससे निकलने का वाहिद रास्ता है। चाइना की डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ के जरिए अपनी बैनुल-अक़वामी लॉजिस्टिक खदमात को अपग्रेड करने में पेशरफ्त जारी, जिसके नतीजे में तेज़तर तरसील और लागत में कमी के साथ ज़्यादा मुअस्सर सप्लाई चेन पैदा हो गई है। चीन डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ के ज़रिए अपनी बैनुल-अक़वामी लॉजिस्टिक खदमात को अपग्रेड करने में अहम पेशरफ्त कर रहा है, जिसके नतीजे में तेज़तर तरसील और लागत में कमी के साथ ज़्यादा मुअस्सर सप्लाई चेन पैदा हुई है। सूबा ज़ेजियांग का शहर हांगझो एक ई-कॉमर्स मरकज़, मुअस्सर और कम खर्च बैनुल-अक़वामी लॉजिस्टिक्स को यकीनी बनाने की कोशिशों में सर फहरिस्त रहा है। शहर के लॉजिस्टिक मराकज़ में चीन में तैयार करदा छोटे पैकेज की मसनूआत अब ई-कॉमर्स वेबसाइट्स पर ऑर्डर करने के बाद सिर्फ चंद दिनों में गैर मुल्की ग्राहकों तक पहुंच सकती हैं, जिसकी वजह से तवील फासले की नकल हमल में तरसील की टाइमलाइन में नुमाया कमी आई है। मुख्तलिफ ऑनलाइन स्टोर से 5 पार्सल बैक वक्त एक गाहक तक पहुंचाए जा सकते हैं। इसे स्मार्ट ऑर्डर इस्तेहकाम टेक्नोलॉजी कहते हैं। इस टेक्नोलॉजी की मदद से सार्फिन और कारोबारी मालिकान को सस्ती और तेज़ रफ्तार लॉजिस्टिक खदमात मैसर आई हैं। पार्सल अलमारियाँ इज्तिमाई तौर पर एक डिजिटल मैनेजमेंट सिस्टम के ज़रिए कंट्रोल की जाती हैं, जिसमें हर पैकेज की तफसीली मालूमात बशमूल ऑर्डर टाइम, मंजिल और शिपिंग शेड्यूल वगैरह शामिल होते हैं। आलमी डिजिटल मईशत के बारे में एक वाइट पेपर के मुताबिक चीन में इंटरनेट ऑफ थिंग्स कनेक्शन की तादाद 2024 के आखिर तक 3 अरब से ज़्यादा की रिकॉर्ड सतह तक बढ़ जाएगी। ये वाइट पेपर बीजिंग में शुरू होने वाले 9वें वर्ल्ड इंटरनेट ऑफ थिंग्स कन्वेंशन में जारी किया गया। आलमी डिजिटल मईशत के बारे में जारी एक वाइट पेपर के मुताबिक चीन में इंटरनेट ऑफ थिंग्स कनेक्शंस की तादाद 2024 के आखिर तक 3 अरब से ज़ायद की रिकॉर्ड सतह तक बढ़ जाएगी। ये वाइट पेपर बीजिंग में शुरू होने वाले 9वें वर्ल्ड इंटरनेट ऑफ थिंग्स कन्वेंशन में जारी किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि तकरीबन 10 लाख कंपनियां चीन में ज़हीन इंटरनेट ऑफ एवरीथिंग जैसी जदीद डिजिटल मईशत में शामिल होने की अहलियत रखती हैं। वाइट पेपर के मुताबिक रवां साल के आखिर तक चीन में 43 लाख से ज़ायद IoT से लैस 5G बेस स्टेशन तामीर किए जाएंगे।
چین کا پہلا کم اونچائی والا موسمیاتی صنعت کلسٹر صوبہ گوانگڈونگ کے ایک ٹیک ہب شینزن میں عملی شکل اختیار کر چکا ہے، جس سے توقع ہے کہ ملک کی کم اونچائی والی معیشت کی تیز رفتار ترقی میں مدد ملے گی۔ چین کا پہلا کم اونچائی والا موسمیاتی صنعت کلسٹر صوبہ گوانگڈونگ کے ایک ٹیک ہب شینزن میں عملی شکل اختیار کر چکا ہے، جس سے توقع ہے کہ ملک کی کم اونچائی والی معیشت کی تیز رفتار ترقی میں مدد ملے گی۔ گوانگڈونگ ہانگ کانگ مکاؤ گریٹر بے ایریا ویدر ریسرچ سینٹر فار مانیٹرنگ وارننگ اینڈ فورکاسٹنگ چائنا میٹرولوجیکل ایڈمنسٹریشن کے تحت اس وقت موسمیاتی سائنس ٹیک انڈسٹری کلسٹر ڈیولپمنٹ کے لیے تجرباتی زون کی تعمیر کی کوششوں میں تیزی لا رہا ہے۔ یہ مرکز 12 زمروں پر محیط 38 اقسام میں ڈیٹا سٹینڈرز کے 146 کالموں کے لیے کم اونچائی والے موسمیاتی ڈیٹا بیس لائنز فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہاں جنریٹ ہونے والی قریب مختصر درمیانی اور طویل مدتی پیشگوئی کی مصنوعات کے یکساں معیارات ہیں اور حقیقی وقت کے اعداد و شمار جیسے ہوا کی رفتار اور بارش حقیقی ضروریات کے مطابق شینزن میں کم اونچائی والے ٹیک آف اور لینڈنگ پوائنٹس اور ایئر روٹ گرڈ پوائنٹس کا احاطہ کر سکتے ہیں۔ لیزر ونڈ ڈیٹیکٹنگ ریڈار اور دیگر متعلقہ آلات کی تنصیب کے بعد یہ خدمات شینزن میں کم اونچائی والے ٹیک آف اور لینڈنگ پوائنٹس، ہوائی راستوں اور کم اونچائی والے فضائی حدود کا مکمل احاطہ کریں گی اور آس پاس کے فضائی راستوں تک پھیلیں گی۔ چین کے شینزو 18 خلائی مشن کے تینوں خلاباز تھیانگونگ خلائی اسٹیشن سے سائنسی مواد لے کر زمین پر واپس پہنچ گئے۔ خلابازوں کو لے کر واپسی کا کیپسول پیر کی صبح شمالی چین کے اندرونی منگولیا خود اختیار علاقے میں ایک ڈونگ فینگ لینڈنگ سائٹ پر اترا۔ چین کے شینزو 18 خلائی مشن کے تینوں خلاباز تھیانگونگ خلائی اسٹیشن سے سائنسی مواد لے کر زمین پر واپس آ گئے ہیں۔ خلا نوردوں کو لے کر واپسی کا کیپسول پیر کی صبح شمالی چین کے اندرونی منگولیا خود اختیار علاقے میں ڈونگ فینگ لینڈنگ سائٹ پر اترا۔ چین نے 25 اپریل 2024 کو شینزو 18 انسان بردار خلائی جہاز لانچ کیا تھا۔ اپنے 6 ماہ کے مشن کے دوران شینزو 18 کے عملے نے مادی سائنس، لائف سائنس، میڈیسن، خلائی ٹیکنالوجی اور مائکرو گریویٹی میں بنیادی طبیات کے شعبوں میں تقریباً 90 تجربات کیے۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے ٹیکنالوجی اینڈ انجینئرنگ سینٹر فار اسپیس یوٹیلائزیشن کے مطابق خلابازوں کی جانب سے جو تجرباتی مواد واپس لائے گئے ہیں وہ اہم سائنسی سوالات کے جوابات کو کھولنے اور مستقبل کے خلائی مشنز میں مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ شینزو 18 مشن کے ساتھ واپس آنے والے نمونوں میں لائف سائنس کے 5 اقسام کے نمونے اور مادی سائنس کے منصوبوں کے 20 سے زائد نمونے شامل ہیں۔ ان میں سے تقریباً 1 درجن کو خلائی اسٹیشن کے بیرونی ماحول سے روشناس کرایا گیا۔ مزید برآں کچھ کرسٹل مواد اور دھاتی مواد شامل ہیں جن پر مزید تحقیق کی جائے گی۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے ایک محقق کے مطابق خلا میں پیدا ہونے والے چاول کا زمین پر اگنے والے چاولوں سے موازنہ کرنے والی حالیہ دریافت نے خلائی سطح پر چاول کی افزائش اور زمین پر واپسی کے بعد اس کی کاشت کے امکان کو ظاہر کرتی ہیں۔ اکیڈمی کے محققین نے وضاحت کی ہے کہ خلائی اسٹیشن پر پیدا ہونے والے چاول کے 59 بیج پہلی نسل کی نمائندگی کرتے ہیں۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے ایک محقق کے مطابق خلا میں پیدا ہونے والے چاول کا زمین پر اگنے والے چاولوں سے موازنہ کرنے والی حالیہ دریافتیں خلائی سطح پر چاول کی افزائش اور زمین پر واپسی کے بعد اس کی کاشت کے امکان کو ظاہر کرتی ہیں۔ اکیڈمی کے محققین نے وضاحت کی کہ خلائی اسٹیشن میں پیدا ہونے والے چاول کے 59 بیج پہلی نسل کی نمائندگی کرتے ہیں۔ مصنوعی آب و ہوا کے چیمبر میں پیدا ہونے والے تقریباً 10,000 بیج دوسری نسل پر مشتمل ہیں اور آئندہ کھیتوں میں آنے والی فصل کے بیج تیسری نسل ہیں۔ خلائی نسل کے چاول اور زمین پر اگنے والے چاول کے درمیان تقابلی مطالعے سے محققین نے نئی دریافتیں سامنے لائی ہیں۔ خلا میں مائکرو گریویٹی حالات کے تحت رائس سیڈ ایمبریو عام طور پر نشوونما پاتے ہیں جو مضبوطی سے نمو کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ تجربہ خلا میں چاول کے مضبوط بیج پیدا کرنے کی صلاحیت کی تصدیق کرتا ہے۔ ماہرین کے نزدیک انہوں نے خلا اور زمین پر پودوں کے درمیان نشوونما میں نمایاں فرق دیکھا ہے، خاص طور پر پودوں کی ساخت کے لحاظ سے۔ چینی فضائل کے متعدد اقسام کے لڑاکا طیارے آئندہ 15ویں چائنا انٹرنیشنل ایویشن اینڈ ایروسپیس نمائش کے لیے جنوبی چین کے شوہائی شہر پہنچ گئے۔ ان میں سپر سونک کثیر المقاصد لڑاکا طیارے G-10C
مقامی طور پہ تیار کردہ اونچائی پر طویل فاصلے تک پرواز کرنے والے جاسوس ڈرونز WZ-7 اور WZ-10 کے علاوہ ہیوی ٹرانسپورٹ طیارے Y-20 اور Y-9 شامل ہیں۔ چینی فضائیہ کے متعدد اقسام کے لڑاکا طیارے آئندہ 15ویں چائنا انٹرنیشنل ایویشن اینڈ ایروسپیس نمائشہ چوہائی ایئر شو کے لیے جنوبی چین کے چوہائی شہر پہنچ گئے ہیں۔ ان میں سپر سونک کثیر المقاصد لڑاکا طیارہ J-10C، مقامی طور پر تیار کردہ اونچائی پر طویل فاصلے تک پرواز کرنے والے نگران ڈرونز WZ-7 اور WZ-10 کے علاوہ ہیوی ٹرانسپورٹ طیارے Y-20 اور Y-9 شامل ہیں۔ 2 JL-10 تربیتی طیارے اتوار کی صبح چوہائی جنوان ہوائی اڈے پر پہنچے، جن میں سے ایک جامد ڈسپلے پر ہوگا اور دوسرا ایونٹ میں فضائی سٹنٹ کرے گا۔ 2 انجنوں والا ملٹی رول اسٹرائک فائٹر J-16 چین کا خود ساختہ درمیانے فاصلے تک مار کرنے والا بمبار طیارہ H-6K اور دیگر اقسام کے طیارے بھی بعد میں ہوائی اڈے پر اتریں گے۔ یہ ایئر شو 12 سے 17 نومبر تک جاری رہے گا، جس میں 47 ممالک اور خطوں کی 1022 کمپنیاں شرکت کریں گی۔ شنگھائی اپنے آپ کو ایک عوام پر مرکوز شہر کے طور پہ تعمیر کرنے کے لیے پرعزم ہے، جس میں عوامی سہولیات تمام عمر کے لوگوں کی ضروریات کو پورا کرتی ہیں۔ اس وقت نیو جوانگ وانگ سٹی پاک کے دلکش اور پرکشش مناظر آس پاس کے رہائشیوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، جو قدرت کی شان و شوکت سے لطف اندوز ہونے کے لیے ایک پناہ گاہ فراہم کرتے ہیں۔ چین کا شہر شنگھائی اپنے آپ کو ایک عوام پر مرکوز شہر کے طور پر تعمیر کرنے کے لیے پرعزم ہے، جس میں کمیونٹیز اور عوامی سہولیات تمام عمر کے گروہوں کی ضروریات کو پورا کرتی ہیں۔ اس وقت یانگپو ضلع کے نیوجانگ وان سٹی پارک کی دلکش کشش آس پاس کے رہائشیوں کو متوجہ کرتی ہے، جو فطرت کی شان و شوکت سے لطف اندوز ہونے کے لیے ایک پناہ گاہ فراہم کرتی ہے۔ شنگھائی کی جانب سے تجاویز کے حصول کی مسلسل کوششوں کی بدولت ایک ایسا پلیٹ فارم وجود میں آیا ہے جو شہریوں کو شہر کے انتظام کے لیے اپنے خدشات اور تجاویز پیش کرنے کے لیے بااختیار بناتا ہے۔ ان چیلنجوں کو بڑی مہارت کے ساتھ مطلوبہ حل تک پہنچایا گیا ہے۔ اس روشنی میں حکام نے سب سے پہلے پانی کے کھیلوں کی سرگرمیوں کے لیے قواعد و ضوابط قائم کیے۔ اس کے بعد کھیلوں کی مزید سہولیات کا اضافہ کیا جا رہا ہے اور انتظام کو بہتر بنایا گیا ہے۔ 2020 میں اپنے قیام کے بعد سے شنگھائی کی ایڈوائس کلیکشن سروسز کو مجموعی طور پر 3,49,000 عوامی تجاویز موصول ہوئی ہیں، جو عوامی شکایات کی کل تعداد کا 37.3% ہے۔ مشرقی چین کے شہر ووشی سٹی میں منعقدہ ایک جاب فیئر میں سینکڑوں بین الاقوامی طالب علموں نے چینی کمپنیز کے نمائندگان سے تبادلہ خیال کیا تاکہ انہیں ملازمت تلاش کرنے میں مدد مل سکے۔ مشرقی چین کے شہر ووشی سٹی میں منعقدہ ایک جاب فیئر میں سینکڑوں بین الاقوامی طالب علموں نے چینی کمپنیوں کے بھرتی کنندگان سے تبادلہ خیال کیا، جن کے بیرون ملک کاروبار ہیں، تاکہ انہیں ملازمت تلاش کرنے میں مدد مل سکے۔ صوبہ جیانگسو کی 68 کمپنیاں جن کے بیرون ملک فیکٹریاں یا شاخیں ہیں نے جاب فیئر میں شرکت کی، جس میں بیلٹ اینڈ روڈ کے 7 شراکت دار ممالک کے 500 سے زائد بین الاقوامی طالب علموں کو الیکٹرانکس، مالیات اور ترجمہ کے شعبوں سمیت 2600 سے زائد عہدوں کی پیشکش کی گئی۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پارٹنر ممالک کے بین الاقوامی طالب علموں کے لیے جیانگسو اوورسیز چائنیز انٹرپرائزز جاب فیئر کے عنوان سے منعقد ہونے والی اس تقریب کا مقصد روزگار کے متلاشی افراد کو چینی کمپنیوں کے ساتھ براہ راست منسلک کر کے چینی زبان میں اپنے تجربے کو مکمل طور پر اجاگر کرنے میں مدد فراہم کرنا ہے۔ سرخ اور سنہرے چمکدار رنگوں کے ساتھ موسم خزاں کے شاندار نظاروں نے چین بھر کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا، جس نے سیاحوں کو موسم بہار کی دل فریب خوبصورتی سے لطف اندوز ہونے کی جانب راغب کیا اور قدرتی مناظر کو مزید دلکش بنا دیا۔ سرخ و سنہری چمکدار رنگوں کے ساتھ موسم خزاں کے شاندار نظاروں نے چین بھر میں رنگوں کی ایک روشن جھلک کا اضافہ کیا ہے، جس نے سیاحوں کی بھیڑ کو فطرت میں موسم کی حیرت انگیز خوبصورتی سے لطف اندوز ہونے کے لیے راغب کیا ہے۔ بیجنگ کے ضلع شانچنگ کی بادلنگ گریٹ وال کے خوبصورت مقام پر سرخ، زرد اور سبز پتوں نے پہاڑوں کو ڈھانپ لیا ہے، جس نے قدرتی مناظر کو مزید دلکش بنا دیا ہے۔
موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی سیاحوں کا ہجوم بدلتے ہوئے موسمیاتی منظرنامے کو سراہنے کے لیے موجود ہے۔ سیاحوں کے نزدیک اس موسم میں پہاڑ پر دلکش رنگ انتہائی شاندار ہیں۔ عظیم دیوار چین بے حد خوبصورت ہے اور یہاں کے کچھ پتے سرخ اور زرد ہونے لگے ہیں۔ اس خوبصورت مقام پر کثیر رنگوں والے پتوں کو دیکھنے کا بہترین دورانیہ نومبر کے وسط تک جاری رہتا ہے۔ اسی طرح صوبہ جیانگشی کے لوشان شہر میں واقع روچن جھیل کے ارد گرد کا علاقہ سرخ رنگ میں ڈھل چکا ہے، جس سے دل فریب مناظر سامنے آئے ہیں۔ موسم خزاں کے آغاز میں ہونے والی برف باری کے بعد شمال مشرقی چین کے موہی سٹی میں موسم سرما کی شروعات ہو گئی ہے، جس کے بعد برفانی کھیلوں کے شوقین افراد نے محظوظ ہونے کے لیے اس سیزن کے پہلے آپریشن ڈے پر ہی ایک ریزورٹ نے 500 سے زائد سیاحوں اور سکیٹنگ کے شوقین افراد کا خیر مقدم کیا۔ موسم خزاں کے اوائل میں ہونے والی برف باری کے بعد شمال مشرقی چین کے صوبہ ہیلونگ جیانگ کے موہی سٹی میں موسم سرما کی شروعات ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے سینکڑوں برفانی کھیلوں کے شوقین افراد محظوظ ہونے کے خواہش مند ہیں۔ اس سیزن کے پہلے آپریشن ڈے پر ایک سکی ریزارٹ نے 500 سے زائد زائرین اور سکینگ کے شوقین افراد کا خیر مقدم کیا۔ چین کے انتہائی شمالی شہر کی حیثیت سے موہے کا سکی سیزن وسط اکتوبر سے اپریل کے آخر تک جاری رہتا ہے، جس سے یہ چین میں موسم سرما کے کھیلوں کا ایک سر فہرست مقام بن جاتا ہے۔ ہیلونگ جیانگ میں برف باری کی سیاحت بتدریج زور پکڑ رہی ہے۔ صوبائی دارالحکومت ہاربن سٹی 7 سے 14 فروری 2025 تک 9ویں ایشیائی سرمائی کھیلوں کی میزبانی کرے گا۔ 9ویں ایشیائی سرمائی گیمز بیجنگ سرمائی اولمپکس 2022 کے بعد چین کی میزبانی میں پہلا بڑا بین الاقوامی آئس اینڈ سنو ایونٹ ہوگا۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ ڈاکٹر علاؤدین اور ڈاکٹر حنیف پاک چین دوستی کے وہ گواہ ہیں جو ہر روز اس دوستی کی چمک معصوم، مجبور اور بے بس لوگوں کے لبوں کی مسکراہٹ میں محسوس کرتے ہیں۔ دوست ملک چین ایک مضبوط اور سایہدار درخت، دیکھیے رپورٹ۔ کچھ لمحے خوشبو ہوتے ہیں جب درد کسی کے جیون کا اور غم کسی کی آنکھوں کا شفا کی صورت ڈھلتا ہے۔ چین سے علم کی طاقت سنگ کوئی ڈاکٹر جب آتا ہے، نہ جانے کتنے ویران دلوں کو پیغام مسرت سناتا ہے۔ وہ پل سنہرے ہوتے ہیں جو دوستی کے دھاگے سنگ پریت میں لپٹے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر علاؤدین اور ڈاکٹر حنیف پاک چین دوستی کے وہ گواہ ہیں جو ہر روز اس دوستی کے رنگوں کی چمک معصوم، مجبور اور بے بس لوگوں کے لبوں کی مسکراہٹ میں محسوس کرتے ہیں۔ قوم کی خدمت کے جذبے سے لبریز یہ دن اور رات کی پرواہ کیے بغیر ہمہ وقت اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس منزل کی اہم سیڑھی یعنی MBBS کی ڈگری کے حصول میں دوست ملک چین وہ مضبوط اور سایہ دار درخت ہے جس سے حاصل ہونے والا علم کا ثمر آج بہت سی زندگیوں میں مٹھاس کھول رہا ہے۔ میری گریجویشن چائنا سے ہے۔ چائنا میں چنگچو شہر اور چنگچو یونیورسٹی جو کہ خنان پروونس میں واقع ہے، بہت ہی وسیع اور یونیورسٹی، مختلف ڈپارٹمنٹ، سائنس، آرٹس، ہر قسم کے ڈپارٹمنٹس وہاں پہ تھے، اور ٹیچرز جو تو ہالی کوالیفائڈ تھے، بہت کوآپریٹیو تھے، مزہ آتا تھا ان کے ساتھ ہاسپٹلز میں بھی کام کر کے، کلاس کے اندر بھی، اور ان کے پڑھانے کا جو انداز تھا وہ بہت ہی مختلف تھا۔ ہماری یونیورسٹی تو ورلڈ وائڈ بہت فیمس یونیورسٹی ہے، اور وہاں پہ جو پروفیسرز ہیں ویل کوالیفائڈ پروفیسرز ہیں۔ یونیورسٹی میں کلاس میں بہت سارے ڈفرینٹ کنٹریز سے اسٹوڈنٹ تھے ہمارے، تو
اسی وجہ سے موقع ملا ہے کہ ڈفرینٹ کلچر کے بارے میں جان سکوں۔ اہل محلہ کا کہنا ہے کہ سرکاری ہسپتالوں میں لمبی لائن میں کھڑے ہو کر طویل انتظار کے بعد بھی تسلی بخش معائنہ نہیں ہو پاتا تھا اور نہ ہی نجی ہسپتالوں کے اخراجات اٹھانے کی جیب اجازت دیتی تھی، مگر اب ان کی اداسیوں کو چراغ راہ کی مانند چین سے پڑھ کر آنے والے ان مسیحا ڈاکٹروں نے اپنے دامن میں سمیٹ لیا ہے۔ جہاں غریب کی رسائی نہیں تھی، وہیں اب یہ ڈاکٹرز ان کا تفصیلی معائنہ بھی کرتے ہیں اور ضرورت مند افراد کا مفت علاج کر کے روزانہ کئی دلوں کی دعاؤں سے روح کی خوشی کا سامان بھی کرتے ہیں۔ ہمیں بہت خوشی ہے کہ یہ چین سے پڑھ کے آئے ہیں ڈاکٹر، تو اب یہ کافی اچھے ہیں، یعنی کہ تو ہمارے محلے میں پہلے کوئی اچھا ڈاکٹر نہیں تھا، اب جب کہ یہ آئے ہیں تو ہمیں بہت فائدے ہوئے۔ وہ غریبوں کے لیے آئے ہیں، ہیلپ کے لیے آئے ہیں، تو بڑا ان کا شکر گزار ہوں میں، اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ دے۔ ڈاکٹر علاء الدین کے نزدیک چین میں ان کا سفر ان کی زندگی کا حسین سرمایہ ہے۔ چائنا مجھے ایسا لگا وہاں جا کے جیسے لینڈ آف فیسٹیولز ہے، بہت ہی مختلف، بہت ہی رنگ برنگے فیسٹیولز، جیسے ڈریگن فیسٹیول، مون فیسٹیول، نیو ایئر کو انہوں نے جیسے سیلیبریٹ کرنا ہوتا ہے تو وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ایسے فائر ورکس میں نے آج تک نہیں دیکھے، ویسے فائر ورکس بہت ہی مزہ آتا تھا، دوستوں کے ساتھ وہاں انجوائے کرتے تھے، لائف ایک بہت ہی اچھا وقت گزرا ہے وہاں پہ۔ ڈاکٹر علاء الدین کے لیے چینی مارشل آرٹس نہ صرف پرکشش تھے بلکہ شاولن ٹیمپل میں جا کر ووشو آرٹ دیکھنا ان کی زندگی کے حسین خواب کی تعبیر تھا۔ شاولن ٹیمپل کے بارے میں اگر بتاؤں تو وہاں ایک نئی عجیب ہی دنیا ہے، لوگ جا کے وہاں حیران ہو جاتے ہیں ان کے روٹین دیکھ کے، ان کے کھانے دیکھ کے، ان کی ٹریننگ دیکھ کے۔ اور میرا تو بچپن کا شوق تھا، تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے میرا خواب پورا ہو گیا۔ میں اسی شہر میں بائی چانس گیا جہاں پہ شاولن ٹیمپل تھا، کیونکہ بچپن سے ہی مجھے شوق تھا کہ میں کنگ فو کراٹے سیکھوں۔ ڈاکٹر حنیف کے مطابق چینی باشندوں کا طرز زندگی قابل تعریف ہے۔ وقت کی پابندی اور باقاعدگی سے ورزش وہاں ہر ایک کا خاصہ ہے۔ چائنیز لوگوں کا جو لائف سٹائل ہے، وہ جو ایکسرسائزز کرتے ہیں، یوگا کرتے ہیں، ان کے جو کھانے ہیں بڑے ڈیلیشیس کھانے ہیں اور بڑا ہیلدی کھانے ہیں۔ ٹائم سے سوتے ہیں، ٹائم سے پھر جاگتے ہیں، بڑے ٹائم کے بڑے پنکچل ہیں اور بڑے ہارڈ ورکنگ لوگ ہیں چائنیز لوگ۔ ڈاکٹر علاء الدین اور ڈاکٹر حنیف کے پاس چین کی تصویریں ہیں جو ان کی یادوں کی ڈائری کا اہم حصہ ہیں۔ شفائے مرض کے لیے طبیب کا اثر بڑا لازم و ملزوم ہے، اور جہاں علم دو ملکوں کی دوستی اور پریت کے سنگم میں سکھایا جائے، وہاں دوائی میں وہ محبت، وہ سحر پایا جاتا ہے جو ملک و قوم کے لیے زندگی کا پیام ہوا کرتا ہے۔ چین اور پاکستان کی ثقافت کئی اعتبار سے ایک دوسرے سے ہم آہنگ اور دوستی کے علمبردار ہے۔ چین اور پاکستان کے ثقافتی ورثے کو قائم رکھنے اور آپس میں اسے مزید گہرا کرنے میں میڈیا کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں ہے۔ عوامی جمہوریہ چین اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ثقافت اور تہذیب و تمدن کئی اعتبار سے ایک دوسرے سے ہم آہنگ اور دوستی کی علمبردار ہے۔ چین اور پاکستان کے ثقافتی ورثے کو قائم رکھنے اور آپس میں اسے مزید گہرا کرنے میں میڈیا کی اہمیت و افادیت سے انکار ممکن نہیں۔ اس تناظر میں چائنا میڈیا گروپ نے فاؤنڈیشن یونیورسٹی اسلام آباد کے اشتراک سے ادارہ فروغ قومی زبان میں ایک مباحثے کا انعقاد کیا، جس کے مہمان خصوصی شعبہ صحافت و سیاست کی معتبر شخصیت مشاہد حسین سید تھے۔ مباحثے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ماضی، حال اور مستقبل کے چین کا خوبصورت نقشہ کھینچا۔ ان کا کہنا تھا، اگر آپ ابن بطوطہ کے ٹریولز پڑھ لیں، اور میں ان کے گھر بھی جا چکا ہوں ٹینجیر موروکو میں، ان کے قبر میں بھی فاتحہ بھی کیا تھا میں نے، کیونکہ وہ ہی واز دا ورلڈز گریٹسٹ ٹریولر۔ 75,000 میل انہوں نے سفر کیا، 29 سال سفر کیا، 40 ممالک کا سفر کیا۔ اور وہ لکھتے ہیں کہ چائنا جب میں گیا تو چائنا ایک تو انہوں نے کہا کہ ایک بڑا فیملی اورینٹڈ سوسائٹی ہے ثقافت کی ہماری طرف سے، دوسرا انہوں نے کہا کہ چینی قوم بڑی امیر قوم ہے، ویل آف ہے، سب لوگ سلک کپڑے پہنتے ہیں،
اور پیسہ بھی کیری کرتے ہیں. تو پیپر کرنسی پہلی دفعہ انہوں نے دیکھی چائنا میں تھی, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ چائنا میں لا اینڈ آرڈر بہت اچھا تھا. یہ اس کی بات کر رہے ہیں آپ. دوسرا علامہ اقبال, China's rise was predicted 90 years ago before the Chinese Revolution. Chinese Revolution 49 میں آیا, اور پہلے اس سے پہلے بھی وہ بھی کہہ دیا تھا مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو, see the sun rising in the east. So یہ ہمارا چین سے جو تعلق ہے آج کا نہیں ہے. شی جن پنگ صاحب نے کہا تھا 2018 میں when he visited your China media group, انہوں نے کہا تھا tell China story to the world and tell it well. چین کی جو story, اور آپ China media group is playing a very key role in that. Revolution under Chairman Mao, وہ period بھی دیکھا ہے میں نے. Because when I went, Chairman Mao was living, Mastery میں جون لائے تھے. Reform under Deng Xiaoping and rise, peaceful rise under Xi. اس موقع پر چائنا میڈیا گروپ سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے عالمی سطح پر مختلف تہذیبوں کے درمیان ہم آہنگی سے متعلق چینی صدر شی جن پنگ کی بصیرت افروز قیادت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا, خاص طور پہ پاکستان اور چین ہمسایہ بھی ہیں, ایشیا کے ممالک بھی ہیں, اور ان دونوں کی ثقافت کافی ملتی ہے, تاریخ بھی ملتی ہے. مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال جب صدر شی جن پنگ نے مارچ 2023 میں گلوبل سیولائزیشن انیشیٹو لانچ کیا, میں آن لائن موجود تھا کیونکہ وہ ورلڈ کانفرنس میں کر رہے تھے اور میں موجود تھا. اور جب پہلی دفعہ انہوں نے اس کے بارے میں گفتگو کی, انہوں نے کانفرنس بلائی تھی بیجنگ میں مئی 2019 کو, ڈائلاگ امنگ سیولائزیشنز. یہ کانفرنس تھی ڈائلاگ امنگ سیولائزیشنز کی, اور میں نے بھی وہاں تقریر کی تھی, کی نوٹ سپیچ, اور وہاں انہوں نے یہ بڑی امپورٹنٹ اور بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ چائنیز سیولائزیشن, چائنیز تہذیب جو ہے, جو ایک 5000 سال پرانی ثقافت ہے کنٹینیوس, اس نے کافی ثمرات لیے ہیں مختلف تہذیبوں سے. اس موقع پر چائنا میڈیا گروپ کی ڈائریکٹر اسلام آباد تبسم نے شرکاء کو چین کے صدر مملکت شی جن پنگ کے عالمی سطح پر ثقافتی اور تہذیبی ہم آہنگی کے ویژن سے آگاہ کیا, اور اس ضمن میں چائنا میڈیا گروپ کی خدمات پر روشنی ڈالی. مباحثے سے فاؤنڈیشن یونیورسٹی اسلام آباد کی میڈیا سٹڈیز کی سربراہ ڈاکٹر ہنا شاہد اور ادارہ فروغ قومی زبان کے ڈائریکٹر جنرل پروفیسر ڈاکٹر محمد سلیم مظہر نے بھی چین پاکستان دوستی اور ثقافت کے خوبصورت رنگوں کو اپنے مخصوص انداز میں بیان کیا. اس موقع پر چائنا میڈیا گروپ اور فاؤنڈیشن یونیورسٹی اسلام آباد کی جانب سے چین اور پاکستان کی تاریخ, ثقافت اور تہذیب و تمدن پر مبنی ڈاکومنٹریز بھی پیش کی گئیں. اسلام آباد کی مختلف جامعات کے اساتذہ اور طلباء و طالبات نے اس مباحثے میں بھرپور شرکت کی. الیکٹرانک, پرنٹ اور سوشل میڈیا سے وابستہ صحافی بھی اس مباحثے کا حصہ تھے. مباحثے کے اختتام پر چین کے قدیم فن خطاطی سے حاضرین محفل کو روشناس کرایا گیا. اس موقع پر شرکاء کی دلچسپی دیدنی تھی. مستقبل قریب میں چین اور پاکستان ثقافت کی دنیا میں ایسی مثال قائم کریں گے کہ دور دور سے کمال مہارت رکھنے والے ماہرین ثقافت چین اور پاکستان کی قابل دید اور لائق تحسین ثقافت کی اعلیٰ ترین شاہکار دیکھنے آئیں گے. یہاں وقت ہے ایک بریک کا, آپ دیکھتے رہیے GNN. ویلکم بیک. مغربی چین میں ایک ایسا شہر جس کی روح جدت ہے اور ٹیکنالوجی کو اپنے پروں کے طور پہ استعمال کرتا ہے اور ترقی کی راہوں پر تیزی سے گامزن بھی ہے. میاں یونگ کی کہانی اس رپورٹ میں. مغربی چین میں ایک ایسا شہر جس کی روح جدت ہے اور جو ٹیکنالوجی کو اپنے پروں کے طور پر استعمال کرتا ہے اور ترقی کی راہوں پر تیزی سے گامزن بھی ہے. آپ ٹرانسلیشن گیجٹ کے ساتھ سیر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. اس شہر کا نام میاں یونگ ہے. میاں یونگ کو چائنا کا واحد سائنس اور ٹیکنالوجی کا شہر کہا جاتا ہے. آج میں نے میاں یونگ کی سرزمین پر قدم رکھا ہے اور آج سے میں اپنے بھرپور تجسس کے ساتھ اس شہر کی سیر کروں گا. مسٹر شیاں، میں نے سنا ہے کہ یہ فیکٹری چائنا کے اندر گاڑیوں کے پارٹس بنانے میں انتہائی ایڈوانس ٹیکنالوجی استعمال کرتی ہے.
वो टेक्नोलॉजी क्या है और आपकी कंपनी क्या पार्ट्स बनाती है, कुछ इस हवाले से तारुफ करवाएं। हमारी कंपनी की टेक्नोलॉजी प्रेसिजन मशीनिंग, प्रेसिजन असेंबली, प्रेसिजन टेस्टिंग, माइक्रो और खुसूसी मोटर इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल पर मबनी है। ये कंपनी 1997 में कायम हुई। ये मयानयोंग शहर के जिला फोचिंग की एक मकामी निजी कंपनी है। ये प्रेसिजन मशीनी हिस्सों के लिए एक आम इंस्पेक्शन लाइन है। मिस्टर शियान, ये क्या है? देखें, ये 1 मिलीमीटर कतर वाली रूबी प्रोब है। इससे गेयर की सतह पर 3 वर्टिकल लाइनें खींची जाती है और फिर 3 हॉरिजॉन्टल लाइनें खींची जाती है और यूं दांतनुमा प्रोफाइल तश्कील दी जाती है। हम गेयर की मैन्युफैक्चरिंग की दुरुस्तगी का अंदाजा करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। ये बड़े पैमाने पर हमारी पैदावार और क्वालिटी कंट्रोल के लिए एक अहम तरीका है। ये बहुत पेचीदा है और सच कहूँ तो मेरे कुछ समझ नहीं आई। इसकी दुरुस्तगी इंसानी बाल की मोटाई के 10वें हिस्से तक पहुँचनी चाहिए। 1/10, वेरी गुड। ये नई तवानाई की गाड़ियों के 3-in-1 पावर ट्रेन मोटर रूटर की असेंबली का अमल है। सबसे ज्यादा रफ्तार 20,000 RPM तक पहुंच सकती है। अगर कोई तसादुम होता है तो ये गैर मसावी तौर पर काम करेगा। बहुत से मराहिल में इंसानों की जरूरत नहीं है क्योंकि वो मराहिल रोबोट तय करते हैं। मिस्टर शान, ये इतनी बड़ी फैक्ट्री है, ये क्या बन क्या रहा है? ये क्या पड़ा हुआ है इसके अंदर? ये रिड्यूसर्स चीन की मकामी नई तवानाई की गाड़ियों में इस्तेमाल होते हैं, जैसे ली ऑटो और हुआवे की वेंजी सीरीज। इस सुराख की सतह पर एक नजर डालें, इसमें कोई नुक्स नहीं है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक वाटर पंप है। ये हाइब्रिड गाड़ियों के मैदान में एक नई इजाद है। ये इंजन का वेरिएबल वॉल्व टाइमिंग सिस्टम VVT है। इसकी मुल्की मार्केट में सबसे ज्यादा फरोख्त है। प्रोसेसिंग में AI टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। पहले कहा जाता था कि चीन दीगर ममालिक से जो गाड़ियों के पुर्जे हैं वो इंपोर्ट करता है, लेकिन अब चीन इस काबिल हो चुका है कि वो पूरी दुनिया में इलेक्ट्रिक या दीगर गाड़ियों के पार्ट्स खुद बनाकर एक्सपोर्ट करे। हम जानते हैं कि इंसान कार्बन पर मबनी जानदार है। मैं आपको सिलिकॉन पर मबनी वर्कफोर्स के बारे में जानने के लिए ले जाऊंगी। ये डिजिटल वजूद है जो एल्गोरिथम, कंप्यूटिंग पावर और चिप्स का इम्तिजाज है। चीन में सिलिकॉन इंटेलिजेंस कंपनी में मैंने देखा कि वहाँ पर AI मॉडल्स मुख्तलिफ जो प्रोडक्ट्स हैं वो सेल कर रही हैं। इंसान बैक एंड पे काम कर रहे हैं। 24 आवर AI मॉडल डिफरेंट प्रोडक्ट्स को सेल कर रही है। उसने सेल्स और बिजनेस का जो एक नया ट्रेंड मुतारिफ करवाया वो इससे पहले मैंने नहीं देखा था। क्या ये सभी लाइव शोज कर रही हैं? जी हाँ। फो शियाओजी ये चीन का पहला डिजिटल ह्यूमनॉइड वकील है जिसे हमारी कंपनी और फोचिंग जिले हुकूमत ने मुश्तरका तौर पर तैयार किया है। फो शियाओजी के पास अब हजारों कानूनी कोड्स और कवायद ज़वाबित मौजूद हैं जो हमारे रिहायशियों के लिए कानूनी खिदमात की आसान फराहमी पेश कर रहा है। ये तो बहुत शानदार है, जबरदस्त। यहाँ बैठे और इसका तजुर्बा करें। ये मैं हूँ? ये मैं तो नहीं हूँ। हमारे पास हजारों चेहरों के मॉडल्स हैं। सारिफीन की मुख्तलिफ जरूरियात के मुताबिक उन्हें मुख्तलिफ डिजिटल इंसानी शक्ल सूरत के साथ पेश किया जाता है। मेरी मूछें तो रहे हैं वापस। आबपाशी के लिए छिड़काव की ये टेक्नोलॉजी हम सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं। हर फसल के लिए इसे ठीक से इस्तेमाल किया जा सकता है। जब से पानी की जरूरत हो तो हम उसे पानी देते हैं, जरूरत ना हो तो हम इसे बंद कर सकते हैं। एक बीज से अनाज के गोदाम में पहुंचने तक काश्त का पूरा अमल मशीनी होता है। फैक्ट्री में पनीरी उगाने के बाद उन्हें मशीनी तरीके से खेत में लगाया जाता है। कटाई, मुंतकली, फैक्ट्री में चावलों की सफाई और पैकिंग, ये तमाम अमल मशीनी होता है। अब इन हार्वेस्टर्स को देखें। 500 मुँह जमीन की कटाई इस तरह तकरीबन 2 दिनों में हो जाएगी। चावल की इकसाम के इंतखाब के जरिए 50% पानी की बचत की जा सकती है। रिजर्वायर्स की तज़ीन व आराइश और आबी ज़खायर की तामीर जैसे हुकूमती इक़दामात के बाद अब नताइज भी अच्छे हैं। यहाँ मेरी एक मॉडर्न किसान मिस्टर डो से मुलाकात हुई। उन्होंने मुझे बताया बीज बोने से लेकर उसकी कटाई और उसके फल निकलने तक तमाम जगह वो सिर्फ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान जैसे ममालिक भी जहाँ पर ऑलरेडी पानी की किल्लत का सामना है, अगर हम चीन की इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें अपनी जो पैदावार है उसको बेहतर कर सकते हैं। 看一下，这分为动力系统、支撑和外观系统。 Hello, may I come in? Hello. Hello. Of course. Who made it? 他做的。 Can he demonstrate how will it work? Flying with drone? It started. Yes. Out. Oh. You can fix it. Oh. 前后左右上下。 मुझे तो ये एक अलग तरह का एक्सपीरियंस है। इससे पहले मैंने सिर्फ पढ़ा था कि चीन कैसा है।
पहली बार चीनी स्कूल में गया हूँ। जिस उम्र में अमूमन बच्चे स्कूलों में खेलते नजर आते हैं, यहाँ चीनी स्कूल के अंदर बच्चे रोबोट के साथ खेल रहे हैं, ड्रोन बना रहे हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ एक्सपोज अपने आप को कर रहे हैं। दिस इज पाकिस्तान एंड वेयर इज द चाइना? चाइना या पाकिस्तान चाइना आयरन फ्रेंड्स। जिस तरह से इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर स्कूल बनाया गया है, तालीम और प्रैक्टिकल उनका एक्सपीरियंस है, उसको एक खूबसूरत इम्तजाज मुझे यहाँ पर नजर आया। 小小凯，你的枪教过你们的？哎，对对，怎么去调子啊 Can I use this? 虎口要打开。 Yes. 好，可以。 Yes. I can do fast. नेज़ा रक्स हमारे रवायती चीनी सचवान ओपेरा का अहम हिस्सा है, जिसमें गाना, डायलॉग बोलना, रक्स और मार्शल आर्ट सब शामिल है। आपका शुक्रिया, आपकी वजह से आज मैं चाइनीज ओपेरा में परफॉर्म करने जा रहा हूँ। खुशामदीद। यहाँ मैं सिचुआन ओपेरा सेंटर भी गया, जहाँ पर मुझे ऐसे लग रहा है जैसे मैं किसी ख्वाबों की दुनिया में आ गया हूँ। जिस वक्त मेरा ये मेकअप किया जा रहा था और मेरी आईब्रोज बनाई जा रही थी, चेहरे के ऊपर मुख्तलिफ सिंबल्स और निशान बनाए जा रहे हैं, ये मेरे लिए एक तजस्सुस वाली चीज़ है कि ये क्यों ऐसे बनाया जा रहा है। आपका किरदार लॉन्ग लाइफ हॉल में मोहब्बत में थांग खानदान के शहंशाह तांग मिंग हुआंग का है, जिन्होंने अपनी पसंदीदा कनीज यांग गुई फे के साथ हमेशा साथ रहने का अहद किया था। एक खूबसूरती जो चेहरे के ऊपर है, ये इस चीज़ का तासुर देती कि उस वक्त के लोग कितने खूबसूरत थे। वहाँ पर मुझे चीन के कई सदियों पुराने हान डायनास्टी है, उनके बादशाह का गेटअप दिया गया। चीन ना सिर्फ सियासी तौर पर बहुत ज्यादा मजबूत तारीख रखता है, उसकी सकाफत है वो भी बहुत ज्यादा रिच है। चीन की प्रोसेसिंग मशीनरी की पैदावारी लाइन ने मुझे टेक्नोलॉजी की खूबसूरती दिखाई। मसनूई जहानत का इस्तेमाल यहाँ भी तेजी से परवान चढ़ रहा है। ज़राई पैदावारी निज़ाम में भी साइंसी जहानत का इस्तेमाल किया जा रहा है और ये सब वाकई ही चौंका देने वाला है कि कैसे टेक्नोलॉजी लोगों की जिंदगियों को खुशगवार बना रही है। मैंने यहाँ रहकर चीन की साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में कामयाबियों का गहराई से मुशाहिदा किया और ये भी समझा कि इंसानी खुशी में साइंस और टेक्नोलॉजी का बड़ा अहम किरदार है और हमें बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए इस मैदान में मुसलसल कोशिश जारी रखना चाहिए। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मजीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।